सोच में और इसके जमा करने में और इन नमाजों में भी ये ख्याल आएंगे, अल्लाह के घर में है इसका दिल दिमाग और भी इजाजत। ये तो जाहिर है कि दुनिया करीब कर देगी, दुनिया का दस्तूर है। आदमी जितना भी बचना जाए, इसके पास दाव है, इसके पास मकर है, इसके पास ऐसे खेल है जिसने बलबलों को फिसला दिया है। हुस्न परस्तों का अंजाम किताबें जैसे बड़े बड़े वलिया वलीला को फिसला के रख दिया है। एक जखीर किताब है, बड़े बड़े आबिदीन जाहिदीन अल्लाह से ताल्लुक वाले कुर्बे इलाही वाले, इनके सामने क्या दुनिया भरी और दुनिया इनके सामने रखी ये लम्हों में कि लम्हों ने बताया कि सदियों ने सजा पाई। वो जुमला इंपॉर्टेंट है कि लम्हों ने खता की सदियों ने सजा पाई और पाई दुनिया से। इसलिए हक ताला शानो अपने नबी को फरमाते हैं हम आपको एक रहबर मुक्तदा पेशवा बनाएंगे, हम आपकी एक मिसाल कायम करेंगे और दुनिया में इंकलाब हक ताला शानो आपके जरूर आएगा। 600 साल का कुफ्र हफ्ता लाशानो आप दुनिया से जितने बेरहमत इख्तियार करोगे और दुनिया से जितने दूर होते जाओगे हफ्ता लाशानो इंकलाब लाएगा। हुजूर को फिर भी कहा, रिवायत में आपने फरमाया कि फक्र मेरे लिए फख्र है, फक्र फाखा मेरे लिए फख्र है। आपने रिवायत नहीं फरमाया, आपकी तो सारी जिंदगी थी। फिर भी हफ्ता आगे फरमाते हैं प्यारे नबी मताउल कलील ये तो मामूली पहाड़ है, एक चंद दिन की चांदनी है फिर अंधेरी रात है, मामूली पहाड़ है। प्यारे नबी को तसल्ली दे रहे हम मुखातब हम भी हैं, हम भी पढ़ रहे हैं कुरान पढ़ रहे हैं, हमारा इस पर ईमान है, हम कुरान पर ईमान लाए। अल्लाह फरमाते हैं बताओ प्यारे नबी घबराओ नहीं, जैसे खूब गर्मी हो जून जुलाई की गर्मी हो और एकदम ठंडा मौसम हो जाए, हवाएं आने लगी और बादल हो बारिश भर होने वाली हो, आदमी की गर्मी सेकंडों में दूर हो जाती है। ये दुनिया प्यारे नबी ये है, कुछ घंटों के बाद वही गर्मी जो दुनिया ये है, मामूली बहार है, मामूली फायदा उठाने की जगह है। फिर आगे फरमा दे हत्ताला इसकी कबाहत को फरमा दे जहन्नम, जिन्होंने फायदा उठाया जरूरत से आगे बढ़ गए बकदरे जरूरत से बढ़ा इनके लिए जहन्नम, फिर इनका ठिकाना जहन्नम है। कुरान का फैसला है वो भी सलमिहार, क्या ही बुरा ठिकाना है। हालांकि जहन्नम खूब ही बुरी हत्ता आगे फरमाते हैं वो भी सलमिहार बहुत बुरा ठिकाना है। कुरान की फसाहत और बलागत है। फिर आगे फरमाते हैं अल्लाह लाकिन الذين اتقوا ربهم, अल्लाह ताला जहां दुनिया बयान करेंगे वहां आखिरत भी लाएंगे। आप ध्यान करो कुरान में तिलावत करो, जहां दुनिया आएगी वहां आखिरत का अल्लाह बयान करेंगे। शाने रुबूबियत है और शाने गफ्फारियत है, शाने सत्तारियत है और शाने रहमानियत है और शाने रहीमियत है। हक ताला आखिरत को बताएंगे, हमने तुमको दुनिया से इसलिए दूर रखा कि हमने तुम्हारे लिए आखिरत बनाई है, आखिरत तुम्हारे लिए और हमने अल्लाह
سے لڑنے والوں کے لیے تیار کیے. قرآن میں یا جہنم کا تذکرہ ہوگا وہاں جنت کا تذکرہ ضرور ہوگا. سورہ کہف میں پڑھا ہوگا حضرات کرام میں وساط مرتفقہ جہنم کو بہت بری جگہ تھا, ایسے آگے فرمایا وہاں سنت مرتفقہ جنت کا ہی اچھا ٹھکانا. سورہ کہف میں جو حضرات جمعہ کو پڑھتے ہیں ان کو تو پتا چل جاتا کہ جو سورہ کہف پڑھیں گے دجال کے فتنوں سے بچ جائیں گے, ہفتے کے گناہ اللہ معاف کریں گے. ہمارے اللہ والے جمعہ کا دن ان کے جمعرات کی شام سے تیاریاں ہو جاتی, چہرہ بنوانا, حجامت کروانا, پھر رات سے معمولہ شروع ہو جائے گی کہ جمعہ ہے, جمعہ کی رات ہے. جمعہ کی کتنی اہمیت دیتے کہ لوگ جمع ہوتے ہیں جمعہ کے دن, دیہاتوں کی شہروں کی جگہ جمع ہوتے ہیں, پورے ہفتے نہیں مل پاتے. جمعہ کو جمعہ اس لیے کہا, جمعہ کے دن سارے کام ہوتے ہیں اور جمعہ کو کتنی فضیلت دی. ہمارے اندر اس کا استحضار نہیں ہے, ہم نے تو فارمالٹی بنایا جمعہ کو. اللہ والوں نے جمعہ کی جمعرات کی شام سے تیار یا چہل پہ حضور کے کیا معمولات تھے, جمعہ کے دن اس کا اہتمام کرتے تھے. آپ کا کیا طرز عمل ہوتا تھا, آپ اس دن کیا عمل کرتے تھے, اللہ والوں کی واقعات کو پڑھتے تھے. بزرگان دین نے جمعہ کے دن کیا عمل کیے, اللہ معاف کرے ہمارے تو بیان میں ہماری سنت موقعہ چل رہی, بعضے بیان کو شامل ہو جائے. سنت موقع کو تہجد کا ثواب دیا ہے, سنت موقع کا خاص کر کے ظہر کی, جمعہ کے دن بھی وہی مسئلہ ہے. جمعہ کے دن جمعہ کی نماز ہے, لیکن سنت موقع کو جو ظہر کے پہلے پڑھتے تھے اور دنوں میں وہی ثواب, یہ تہجد کے برابر ہے. حق تعالی شانہ جہاں جہنم کو بیان کریں گے وہاں جنت کو بیان کریں گے, قرآن کا طرز عمل ہے. پھر جہاں برے اعمال کا تذکرہ ہوگا وہاں اعمال صالحات کا تذکرہ ہوگا. آپ دھیان دو, حضور قلبی کے ساتھ کرو. جہاں بے صبری کا بیان ہوگا وہاں صبر کا بیان ہوگا. مضامین اللہ نے کھینچے کہ بے صبری والوں کا یہ انجام ہے, صبر کرنے والوں کو یہ ملے گا. جہاں بخیل کا تذکرہ ہے وہاں سخی کا تذکرہ ہے. بولتی جگہ کی جہاں بے ایمان کا تذکرہ ہے وہاں اہل ایمان کا تذکرہ ہے. ایسا ہے قرآن وہ ہے جس نے بلبلوں کی زندگیوں کو پلٹا ہے. آپ کو فرمایا کہ حضور آپ کو دھوکہ نہ دے, آپ کو نعوذ باللہ رائے حق سے ہٹا نہ دے. حالانکہ آپ کی وہ غریبی تھی, مدینہ منورہ میں مسجد نبی کے ارد گرد حضرات صحابہ کے وہ مکانات تھے, وہ جھونپڑیاں, بانس کے مکانات, مٹی کے مکانات. کیا ایسے مکانات کو جب اہل مدینہ نے مسمار کر دیا, شہید کر دیا, تو اہل مدینہ کو چیخیں نکل گئی کہ ان کو بڑھانا ہے. انہیں پوچھا کہ تم کیوں رو رہے, تمہارے رونے کی کیا وجہ ہے؟ اچھے مکانات بنیں گے, اچھی بلڈنگیں بنیں گے اور تمہارے کی عزت ملے گی. اہل مدینہ نے جواب دیا ہم اس پر رو رہے ہیں کہ جگہ کروڑوں حجاج آئیں گے, کروڑوں عمار آئیں گے, ایکاش یہاں سے عبرت دے کے جائیں. ہم اس پہ رو رہے ہیں, ہمیں وہ مکانہ ملے گیا نہیں چاہیے. ان کے مٹی کے مکانے یادگار رکھنے کی چیخیں نکلی. علماء نے لکھا ہے
چھوٹے بچوں کی طرح زمین پر بلبلائے ہیں. حضرات صحابہ کی اولاد، ان کی نسل، ان کے خاندان، ان کے نسب نامہ جامع گیا تھا. ایسے تھوڑی ہوئے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ ایک موقع پر مال جمع ہوئے، علم جمع ہوئے، عزت جمع ہوئی، تینوں جمع ہوئی. مال، علم، عزت، ہر ایک نے ایک دوسرے کو پوچھا. مال نے علم سے، علم نے عزت سے، کہ تم اپنا پتا بتاؤ، ہم تمہیں کہاں تلاش کریں. سب سے پہلے مال کو پوچھا، جسے دنیا کہتے ہیں، سے پوچھا تم اپنا صحیح صحیح ایڈریس دو، ہم تمہیں کہاں تلاشی، کہاں ڈھونڈے. اللہ نے زبان، مال کو زبان دی، اور مال نے کہا کہ مجھے تو بازاروں میں تلاش ہو، مجھے تو دکانوں میں چل تلاش ہو، فیشنوں میں تلاش ہو اور فضولیات میں تلاش ہو. مال نے کہا مجھے تجارت میں تلاش ہو، مجھے کاروبار میں تلاش ہو، میں تمہیں وہاں مل جاؤں گا. مال نے یہ کہا. پھر علم کو پوچھا، ہم تمہیں کہاں تلاشے. علم نے کہا ہمیں تلاش نہ ہو تو مدارس میں تلاش ہو، دین کے ٹھیک ٹھکانوں میں تلاش ہو، ہمارا گھر تو مدرسے ہے، ہمارا گھر تو دین کے ٹھیک ٹھکانے ہیں، ہم وہاں تمہیں مل جائیں گے. ایک گھڑی کے لیے، ایک لمحہ کے لیے ہم تمہیں بازار نہیں ملیں گے. پھر عزت کو پوچھا، عزت تو خاموش ہے. مال نے علم نے کہا تو کیوں خاموش ہے، تو اپنی زبان چلا، عزت تو بھی خاموش ہے. عزت نے جواب دیا میں تو ایک دفعہ آتی ہوں، میں بار بار نہیں آتی ہوں، میں زندگی میں ایک ہی دفعہ موقع دیتا ہوں، جس کو اللہ فرماتا ہے وللہ وللمؤمنین ولکن عزت اللہ دیتے ہیں، عزت اللہ کے لیے، رسول کے لیے، ایمان والوں کے لیے، لیکن منافق کو معلوم نہیں. اس لیے حق تعالیٰ شانو فرماتے ہیں اپنے بندوں کو عزت وہ دیتے. اب حضور بالکل سادہ تھے، آپ نے حساب بھی تھا، آپ نے احسان بھی تھا، آپ نے حساب بھی تھا. ایک سبل چل آپ نے پاکیزگی بھی تھی، آپ نے حیا تھی، آپ نے سادگی تھی. حضور صفات کے پیکر تھے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے پیچھے نے پوچھا کہ حضرت تصوف کہاں سے حاصل کیا، تو حضرت نے فرمایا کہ میاں اولاد و وظائف سے تصوف نہیں ملا، صوفیت اولاد و وظائف سے نہیں ملی. تو پوچھا کہاں سے ملی، فرمایا ترک دنیا سے ملی ہے، دنیا کو چھوڑا ہے اور مخالفت نفس کیا ہے، اور نفس کی مخالفت کی ہے. حق تعالی شانو نے صوفیت کے مقام پر پہنچایا. وآخر دعوانا الحمدللہ. بھائی صاحب بنا لی، الحمد للہ کی ترجمہ میں عمل کیا، ماشاء اللہ سفر بنائی، تھوڑی توجہ